अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं। इससे पहले कि हम चलें न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ-साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जी जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी, आपको फटाफट ही नोटिफ़िकेशन भी मिल जाएगा। बात करेंगे सबसे पहले पाकिस्तान की और आप लोग जैसा कि जानते ही हैं कि पाकिस्तान में खैर इकोनॉमी के ऊपर काम तो कभी किया नहीं गया। हम ये ज़रूर कहते हैं कि हम जी न्यूक्लियर पावर है, लेकिन ज़ाहिर है इकोनॉमी की अगर देखा जाए तो इकोनॉमिक पावर पाकिस्तान हरगिज़ नहीं है और ना ही आगे बनने की कोई चांसेस फिलहाल दिखाई दे रहे हैं। और इसी चीज़ को देखते हुए कई बार हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनके कई वीडियो कई क्लिप जो है वो वायरल भी होते हैं, जिसमें वो कभी कभार सही लेकिन सच बोलते हुए दिखाई देते हैं और उनका साफ कहना होता है कि जी इकोनॉमी की हालत हमारे यहाँ बहुत खराब है और हम लोग जो हैं वो कटोरा लेके घूम रहे हैं। ये देखिए। कुशकोल ना भी लेके जाएं तो अगले कहते हैं कि कुशकोल इनके बगल में है। बिल्कुल आज भी हमें कर्जों की जो जो एक अंबार लगा हुआ पहाड़ है कर्जों का, उसको कर्जे उतार रहे हैं। कर्जे लेके हम तनख्वाहें दे रहे हैं, कर्जे लेके डेवलपमेंट कर रहे हैं। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह रोजे के दिन लिहाजा कर्जे की चाय आपको पेश नहीं की जा रही, इसलिए कि हम सब रोजे के। जी हाँ, ये थे शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे थे कि कर्जा लेके ही हम सब कुछ गुजारा कर रहे हैं और कर्जा लेकर ही चाय भी कर्जा लेकर ही पिलाई जा रही है। अब इस तरह की बातें तो बहुत अच्छी बात है, अगर शहबाज शरीफ साहब ने शुरू की हैं उनको करनी भी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम भारत में देखते हैं तो भारत की जो फाइनेंस मिनिस्टर है उनका कहना ये है कि इंडिया की जीडीपी जो है वो बिल्कुल जी 8% तक जा सकती है और जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। ये हम मानते हैं कि पूरी दुनिया में जो है एक तरह से प्रॉब्लम्स आई थी कोविड के बाद, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज हो या दूसरी कंट्रीज हो, वो जरूर प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। लेकिन भारत को हमने देखा कि वो आगे की तरफ ही बढ़ता दिखाई दिया और उनकी इकोनॉमी जो है वो अब 8% जीडीपी बताई जा रही है। साथ ही उनका ये कहना है कि थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी भारत बनने जा रहा है, तो उस बात में कोई शक शुबा नहीं रह गया है लोगों को और लोगों का यकीन है कि ऐसा ही कुछ होने जाएगा। लेकिन उससे सीखा तो जा सकता है भारत से। सीख तो आप अगर भारत को, वैसे तो बहुत से लोग पाकिस्तान में वैसे जो भारत को दुश्मन नहीं मानते, लेकिन फिर भी अगर कुछ लोग मानते हैं तब भी उनको ये भी मानना पड़ेगा कि अगर आप कुछ सीख सकते हैं अपने दुश्मन से तो प्लीज सीख लीजिए। इसलिए कि बात सिर्फ आपकी पर्सनल इकोनॉमी की नहीं है, बात हो रही है मुल्क की। जो मुल्क में लोग रहते हैं जो बेचारे परेशान हाल हैं, उनके लिए ही सही, लेकिन थोड़ी सी अकल कर लीजिए, थोड़ी सी कुछ बातें सीख लीजिए। लेकिन बातें सीखने के लिए जाहिर है कि भारत के न्यूज़पेपर भी पढ़ने पड़ेंगे, टीवी चैनल्स को भी देखना पड़ेगा, भारत के लोगों को भी सुनना पड़ेगा। इमरान खान साहब ने क्या कुछ गुल खिलाए जब उनकी गवर्नमेंट थी? वैसे तो खैर बाकी गवर्नमेंट्स भी जो आई हैं उन्होंने कोई खास कारनामे नहीं दिए। ऐसा नहीं हम कह सकते कि नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई थी तो बहुत ज्यादा काम हुआ और सब कुछ सारे प्रोग्रेस उन्हीं के टाइम पर हुई, या जरदारी साहब या इमरान खान ने भी कई कई तरह की गलतियां की जिसमें इमरान खान अभी तक हमें फंसे हुए दिखाई दे रहे हैं। उनके सिलसिले में भी मैं आपको एक यानी इमरान खान साहब के सिलसिले में भी मैं आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाती हूँ जो कि भारत से हमारे दोस्त और जाहिर है कि यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं, टीवी चैनल्स पर भी आते हैं और पाकिस्तान में अब इनको बहुत देखा और सुना जाता है। सिर्फ मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, मैं सब लोगों की बात कर रही हूँ। छोटे छोटे एरियाज जो पाकिस्तान के, चाहे वो केपी के हो, बलूचिस्तान हो, पंजाब के छोटे टाउन हो, वहां पर भी अब लोग सुनने लगे हैं, बात करने लगे हैं मेजर गौरव आर्या की। जी हाँ, लेकिन वो बता क्या रहे हैं पाकिस्तानियों को, ये सुन लीजिए। दूसरा सवाल यह है कि वो पाकिस्तान का कौन सा लीडर था जिसने आते ही चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बंद कर दी थी? उस लीडर का नाम बताइए। वो कौन था जिसने चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बंद कर दी थी? और तीसरी बात, वो कौन सा लीडर था जिसके चेले चपाटों ने, जिसके चमचों ने पाकिस्तानी फौज के हेडक्वार्टर पे हमला करा, पाकिस्तानी फौज के एयर बेसिस पे हमला करा, पाकिस्तानी फौज के बहुत सीनियर कोर कमांडर लाहौर के घर पे हमला करा? वो कौन सा लीडर था? अब ये क्वेश्चन जो है यकीनन मेजर साहब जो पूछ रहे हैं वो हमारे यहाँ लोगों को जवाब देना चाहिए, लेकिन कोई जवाब देता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा।
कोई ऐसा दिख नहीं रहा। हमने ये ट्विटर पे भी लगाया है, बहुत से लोगों को टैग भी किया है, जिसमें सरकारी लोग भी हैं, यानी कि मिनिस्टर्स भी हैं, और डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज के लोग भी हैं, मीडिया भी है, बहुत सारा जो मीडिया के लोग हैं उनको भी हमने दिखाया, लेकिन कोई भी बात करने को या बात का जवाब देने को तैयार हमें दिखाई नहीं पड़ता। मगर बहरहाल ये सवाल तो उठ रहे हैं, और सिर्फ मेजर साहब नहीं कर रहे, बहुत से लोग भारत से कर रहे हैं। तो पाकिस्तान ने अगर सही होना है तो यकीनन उनको इन चीजों के ऊपर भी सोचना पड़ेगा कि कौन सी पार्टी क्या कर रही है। लेकिन ये सारी पार्टीज तो जो कर रही है सो कर रही है, लेकिन साथ साथ एजेंसी और आर्मी का जो रोल है वो भी अब किसी से ढका छुपा नहीं है, उसके ऊपर भी लोग बार बार बात कर रहे हैं, और जाहिर है वो इसीलिए बात कर रहे हैं ताकि ये इदारे जो हैं, ये लोग जो हैं, ये अपने आप को ठीक कर सकें। आखिर कब तक छुपा सकेंगे अपनी बातों को, और कब तक छुप के बात कर सकेंगे, ये बात तो मुझे लगता है ज्यादा दिन चलने वाली नहीं है। अब बहुत से लोगों को हिस्ट्री का भी पता लग गया है, जो इस वक्त लोग कर रहे हैं वो भी पता है, कहाँ कहाँ पे सिविलियन इदारों में जो है वो रिटायर्ड फौजी लग गए हैं, वो भी सबको पता है, एम्बेसडर बन के जाते हैं वो भी सब जानते हैं। तो अब वक्त आ गया है इनके सिर्फ ठीक होने का। अगर ये कुछ कर सकते हैं तो सिर्फ अपने आप को ठीक कर सकते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते। इसलिए कि अब पब्लिक को रोका नहीं जा सकता, पब्लिक को चुप कराया नहीं जा सकता। 2 4 6 लोगों को चले उठा लेंगे, मार देंगे, कुछ भी कर देंगे, लेकिन 25-26 करोड़ की आबादी का क्या करेंगे? जो अब बच्चा बच्चा यही बात कर रहा है कि हर एक को अपना काम करना चाहिए, चाहे वो फौज हो, वह फौज अपना काम करे, यानी कि सरहदों की हिफाजत और सिक्योरिटी का, और इसी तरह से पॉलिटिशियंस अपना काम करें, तभी मुल्क जो है वो सही तरीके से चल पाएगा। बात करेंगे एक बार फिर हम भारत की और हमारे फेवरेट सनी देओल जी की। जी हाँ, सनी देओल जी जो कि सभी जानते हैं फिल्मों में काम करते हैं और बहुत जबरदस्त काम करते हैं, और पाकिस्तान के बारे में जो मूवी बनी थी, यानी कि गदर, उसमें वो हमारा हैंडपंप उखाड़ के ले गए थे, जो अभी तक उन्होंने वापस ही नहीं किया। हमने बहुत बार कहा, लेकिन उनको जो है उन्होंने हैंडपंप नहीं वापस किया। अब हुआ ये कि जी इलेक्शन आ रहे हैं भारत में, और सनी देओल जी जो है वो भी गुरदासपुर एक जगह है, वहां से इलेक्शन लड़ा करते हैं। इस बार बीजेपी की गवर्नमेंट, यानी कि बोले तो मोदी जी की गवर्नमेंट ने सनी देओल जी को टिकट नहीं दिया। बहुत अच्छा किया, इसलिए कि जब तक ये हमारा हैंडपंप वापस नहीं करेंगे, मेरा ख्याल है मोदी जी इनको दोबारा टिकट देने वाले नहीं है। बहरहाल बताया ये जा रहा है कि जी क्योंकि सनी देओल जी ने लास्ट टाइम जब वो जीते थे और उसके बाद पार्लियामेंट में पहुंचे थे, तो उसके बाद जहां से इलेक्शन लड़े थे, जीते थे, यानी गुरदासपुर, वहां जाके लोगों का हाल अहवाल नहीं पूछा। कोई पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस जैसी हरकतें उन्होंने की। यानी पाकिस्तान में भी यही होता है कि जब पॉलिटिशियन जीत जाता है, वोट ले लेता है और जीत के असेंबली में पहुंच जाता है, उसके बाद उन्हीं लोगों को नहीं पहचानता जिन्होंने उसे वोट डाले होते हैं। तो जी सनी देओल जी के बारे में भी यही कहा गया कि जी उन्होंने जाके लोगों से कुछ पूछगछ नहीं की, अपने कामों में बिजी रहे, फिर गदर 2 बना डाली उन्होंने। और जिसके बाद उनको अब हुआ ये है कि जाहिर है कि पब्लिक ने शिकायत की होगी मोदी जी से, बीजेपी से, कि जी ये आपने बड़ा गलत किया कि इनको टिकट दे दिया, इसलिए कि इन्होंने तो हमारा हाल अहवाल ही कोई नहीं पूछा, हमारे लिए कोई काम ही नहीं किया। क्योंकि भारत में तो इस तरह के पॉलिटिशियन नहीं चलते कि जो पब्लिक के लिए जाएं तो सही, वोट तो ले लेकिन काम ना करें। ज्यादातर ऐसा नहीं होता, हो सकता है कहीं कुछ होता भी हो, और हर जगह एक जैसे लोग नहीं होते। लेकिन बहरहाल सनी देओल जी जो है उनके लिए कहा गया कि जी जो मैंने न्यूज पढ़ी उसमें यही बताया है कि जी किसी एक्टर के बजाय किसी पॉलिटिशियन को सीट दी जाए ताकि वो पब्लिक के लिए काम भी कर सके। तो बहरहाल बहुत से एक्टर जो हैं वो इंडिया की पार्लियामेंट में मौजूद हैं और वो काम भी कर रहे हैं और पब्लिक के लिए भी काम कर रहे हैं। इसलिए ये कहना कि जी सिर्फ एक्टर होने की बेस पे उनको टिकट नहीं दिया गया, मेरे ख्याल है ऐसा सही नहीं है। मगर ये जरूर है कि वो जो कहते हैं ना कर्मा, जिसपे मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव रखती हूँ, कर्मा पे, तो बिल्कुल जी ये कर्मा ही मुझे लग रहा है कि सनी देओल जी ने, क्योंकि हमारा हैंडपंप वापस नहीं किया, इस वजह से इस बार उनको टिकट नहीं मिला। अगर हैंडपंप दे दिया होता तो यकीनन बहुत से पाकिस्तानियों की दुआएं लगती और इनको टिकट मिल जाता। साथ साथ ये भी बताती चलूं कि जी हामिद मीर साहब जो हमारे यहाँ बहुत बड़े जर्नलिस्ट माने जाते हैं, बहुत लोग मानते हैं, बहुत लोग नहीं भी मानते हैं, लेकिन ये कि बहरहाल हामिद मीर साहब का एक नाम है। हामिद मीर साहब बहुत टाइम से जर्नलिज्म में हैं और काम कर रहे हैं। तो उनका कहना ये है कि जी सनी देओल के सनी देओल जी की इस न्यूज के साथ कि उनको टिकट नहीं दे रही है बीजेपी, उन्होंने जो ट्वीट लगाई है उसमें उन्होंने ये कहा कि जी जो एंटी पाकिस्तान मूवीज में काम किया करते हैं सनी देओल जी, उनको टिकट नहीं मिला। मतलब एंटी पाकिस्तान मूवीज का क्या मतलब है? जी, तो एंटी पाकिस्तान मूवीज से क्या मतलब है हामिद मीर साहब का, ये तो हमें समझ नहीं आया। लेकिन ये जरूर है अगर वो गदर की बात कर रहे हैं, गदर 2 की बात कर रहे हैं, या बॉर्डर फिल्म की बात कर रहे हैं,
تو وہ میرے خیال ہے کہ وہ ہسٹری کے اوپر موویز بنی ہوئی تھی اور ہسٹری جیسی ہوتی ہے مووی میں ویسا ہی دکھایا جاتا ہے. اب اگر حامد میر صاحب یہ سمجھ رہے ہوں کہ غدر 2 بنائی گئی یا غدر بنے گی یا کوئی اس قسم کی موویز بنے گی جو 1947 کو دکھائے یا 1947 سے پہلے اور بعد میں یا 1947 میں جو جس طرح سے پارٹیشن ہوئی اس کو دکھایا جائے گا, تو وہاں پر یہ دکھائیں گے کہ جی لوگ بڑے خوش ہیں, بڑا مزہ آ رہا ہے کہ پارٹیشن ہو رہی ہے ہمارا کنٹری, یعنی اگر کوئی انڈین یہ سوچے کہ ہماری کنٹری ٹوٹ رہی ہے جی بڑا مزہ آ رہا ہے, اگر اس طرح سے کوئی مووی بنائی جائے گی تو حامد میر صاحب شاید غلطی پر ہیں. یقیناً اس وقت لوگوں کو بہت برا لگا ہوگا اور ابھی تک برا لگتا ہے کہ جس کسی کا بھی آپ کنٹری توڑ دیں گے تو ان کو اچھا تو نہیں لگے گا, چاہے اس کا جو بھی ریزن ہو. بہرحال میں نہیں سمجھتی کہ سنی دیول جی جو ہیں وہ کوئی اینٹی پاکستان موویز میں کام کرتے ہیں, اور اس طرح کے جو باتیں جو حامد میر صاحب نے کہی ہیں مجھے خیر اب تو حیران ہونا میں نے چھوڑ دیا ہے, کیونکہ اکثر حامد میر صاحب کی ٹویٹس ایسی ہوتی ہیں کہ پہلے تو ہم لوگ حیران ہوتے تھے ہیں یہ کیا بول دیا انہوں نے, اب ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے بول دیا کہ یہی عادت ہے بولنے دو. تو بہرحال ان کو بولنے دیں, لیکن بہرحال سنی دیول جی جو ہے وہ اس بار الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے, اور اس کے لیے یقیناً مودی جی میرا خیال ہے کہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہے, کیونکہ پہلے ان کو بولے ہمارا ہینڈ پمپ واپس کریں, اس کے بعد ان کو ٹکٹ دیے گا, اس سے پہلے ہرگز ان کو ٹکٹ مت دیے گا. نیکسٹ الیکشن میں بھی ایسے ہی بیٹھے رہے. ہاں ہینڈ پمپ مل گیا میں آپ کو بتا دوں گی, کال کر کے بتا دوں گی یا آ کے بتا دوں گی, ویسے بھی میں نے آپ کے ساتھ چائے پینی ہے, جب آپ نیکسٹ ٹائم پھر پرائم منسٹر بن کے آئیں گے تو مجھے پتا ہے سب سے پہلے چائے پہ مجھے ہی بلایا جائے گا. تو اگر جن لوگوں کو اچھا نہیں لگ رہا کہ میں بھارت آؤں گی چائے پینے مودی جی کے ساتھ, ان کو چاہیے کہ وہ حاجمولا کی 2 گولیاں کھا لیں, طبیعت ایک دم سیٹ ہو جائے گی. خیر میں آگے بڑھتی ہوں اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جی سعودی عرب میں جو ہے وہ سیاحوں پہ یعنی جو لوگ ٹورسٹ ہیں انہوں نے جی $135 بلین کے ریکارڈ خرچے کیے ہیں. جی ہاں سعودی عرب بھی جو ہے وہ اب آگے کی طرف بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. سعودی عرب میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جی ٹورزم جو ہے اس کے لیے کام کیا جائے گا, اور یقیناً یہ ایک بہت بڑی نیوز ہے ٹورزم کے حوالے سے سعودی عرب میں کہ 135 بلین ریال جو ہے ان کے اخراجات کیے گئے ہیں, اور جو لوگ وہاں پہ سیر و تفریح کے لیے گئے تھے. بہرحال اب سعودی عرب میں بھی یہ ہونے لگا ہے اور بہت اچھی بات ہے ویسے تو, لیکن ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ آج جیسے رمضان چل رہا ہے اور آج لاکھوں لوگ جو ہے وہ اعتکاف میں بیٹھیں گے. اعتکاف کیا ہوتا ہے؟ اعتکاف جی رمضان میں یہ ہوتا ہے کہ آخری 10 روزے جو ہیں اس میں بندہ ایک کمرے میں بیٹھ جاتے ہیں, باہر نہیں نکلتے, کہیں نہیں جاتے, اور وہاں پہ بیٹھ کے بس عبادت کرتے ہیں اور روزے رکھتے ہیں اور بس اسی کمرے میں رہتے ہیں. میں آپ کو ایسا کرتی کبھی دکھائی دوں گی نہیں, اس لیے کہ مجھے تو ہر دوسرے دن باہر جانا ہوتا ہے. میں تو آج بھی شاپنگ کے لیے جا رہی ہوں, عید کے کپڑے ابھی تک میں نے لیے کوئی نہیں ہے, تو اس لیے بہرحال جو لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں ان کو مبارک ہو, اور اچھی بات ہے اگر بیٹھ رہے ہیں, لیکن صرف روزے رکھ کر اور نمازیں پڑھ کر فائدہ نہیں ہوگا. فائدہ تبھی ہوگا جب آپ دوسرے انسان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں گے, دوسرے لوگوں کو بھی اپنی طرح بہتر. جی اور رمضان کے دوران بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ مکے میں جو ہیں وہ بہت سارے بھکاری پکڑے گئے ہیں. جی ہاں مکے میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ جی ہزاروں کی تعداد میں بھکاری پکڑے گئے ہیں, اور ان میں سے 90% کا تعلق پاکستان سے ہے. یہ بات بھی جی سعودی گورنمنٹ نے بتائی ہے کہ جی تقریباً ہزاروں کے قریب جو ہے وہ بھکاری اس رمضان میں جو عمرہ وغیرہ کے لیے گئے ہیں ان کو پکڑا گیا, اریسٹ کیا گیا ہے, اور اس میں سے 90% لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے نکلے. خیر یہ پہلی بار نہیں ہوا, اس سے پہلے بھی ہم سعودی عرب کے بارے میں اور دوسری گلف کنٹریز کے بارے میں یہی سنتے آئے ہیں کہ وہاں پہ جو بھکاری پکڑے جاتے ہیں ان میں سے زیادہ تر کا تعلق جو ہے وہ پاکستان سے نکلتا ہے. پتہ نہیں وہاں کیسے پہنچ جاتے ہیں, لیکن بہرحال عمرے کے نام پہ جاتے ہیں اور اس کے بعد عمرے کے بعد وہاں پر بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں. ساجد تاڑ صاحب نے بھی کئی بار ہمارے شو میں اس بات کا ذکر کیا ہے کہ جب بھی وہ حج عمرے کے لیے گئے تو وہاں پر انہیں بہت بھکاری ملے ہیں جو کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس واپسی کا کرایہ نہیں ہے, اور زیادہ تر اس میں سے بلکہ سب کے سب ان کو تو میرے خیال ہے انہیں تو سارے ہی پاکستانی ہی ملے. خیر ہم آگے بڑھیں, اور جی ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی اینولی بتایا جا رہا ہے کہ جی سالانہ 79 کلو کھانا فی کا ضائع ہو جاتا ہے. جی ہاں بتایا یہ جا رہا ہے کہ ہر سال پاکستان میں 79 kg کے قریب کھانا جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. جی ہاں لوگ اپنی پلیٹ بھر لیتے ہیں ریسٹورنٹس میں اور ہر جگہ, اس کے بعد کھاتے نہیں ہیں, اس کھانے کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, وہ کھانا ضائع ہوتا ہے. اور اس طرح سے نہ کیا کریں. یہ بات میں صرف پاکستانیوں سے نہیں کہہ رہی ہوں, یہ بات میں ہر اس انسان سے کہہ رہی ہوں جو ہمارا شو دیکھ رہے ہیں کہ پلیز آپ اپنی پلیٹ میں اتنا ہی کھانا لیجئے جتنا آپ نے کھانا ہے. آپ لوگ جب زیادہ پلیٹ بھر لیتے ہیں اور آپ لوگوں سے کھایا نہیں جاتا وہ کھانا ضائع ہو جاتا ہے, جبکہ ہر جگہ ہر کنٹری میں خاص طور پہ پاکستان میں بھی
بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس 2 وقت کا کھانا نہیں ہے اور وہ بیچارے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں, لوگ بھوک سے یہاں پہ مر بھی رہے ہیں. لیکن بہرحال بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو اتنا کھانا لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ان سے کھایا نہیں جاتا اور وہ کھانا جو ہے وہ ضائع ہوتا ہے. یہ چیزیں تھوڑا سا خیال رکھا کریں. فوڈ شارٹیج ایک طرف ہو رہی ہے لیکن دوسری طرف لوگ کھانا ضائع کر رہے ہیں, اور فوڈ شارٹیج کی ایک بہت بڑی ریزن یہ بھی ہے. اس طرف بھی میرے خیال ہے کہ ہر کنٹری کے لوگوں کو, چاہے وہ ہندوستانی ہو, پاکستانی ہو یا کوئی بھی, ان کو ضرور اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. بلکہ دبئی وغیرہ میں اور ہمارے یہاں یہ سینٹورس مال میں یہاں سب یہ بھی لکھا ہوا ہے, لکھ کے لوگوں نے بورڈز لگائے ہوئے ہیں ریسٹورنٹس کے آگے کہ پلیز کھانا اتنا ہی آرڈر کیجئے جتنا کھانا آپ کھا سکتے ہیں. کھانا زیادہ آرڈر کر دیں گے آپ سے کھایا نہیں جائے گا, تو پھر اس کو پیک کروا کے گھر لے جائیے. اگر آپ نے کھانا ہے تو فریج میں رکھ لیجئے, اور اگر نہیں کھانا تو رستے میں اگر کوئی آپ کو دکھتا ہے جو بیچارہ مجبور ہے اور غریب ہے تو اس کو دے دیجئے, لیکن کھانے کو ضائع مت کیجئے. اور سب سے بڑی بات تو یہ کہ کھانا اتنا ہی آرڈر کیجئے جتنا کھانا آپ کھا سکتے ہیں. یہ زیادہ چیزیں لے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا کھا جائیں گے اور اس کے بعد کھایا جاتا نہیں ہمارے لوگوں سے. یہ بھی بہت بڑا پرابلم ہے, اور خاص طور پہ شادیوں میں جا کر اور اس طرح کے فنکشنز میں جا کر تو اتنی پلیٹیں بھری جاتی ہیں کہ لگتا ہے یہ یا تو ان کا پہلا کھانا ہے یا یہ ان کا آخری کھانا ہے. یعنی یا تو یہ فرسٹ ٹائم کھا رہے ہیں یا یہ آخری بار کھا رہے ہیں, اس کے بعد یہ کھانا چھوڑ دیں گے. کچھ اور مت سمجھ لیے گا آپ لوگ بھی, نہ مطلب کہیں سے کہیں نکل جاتے ہیں. خیر میں آگے بڑھوں اور یہ بتاؤں جی, گلگت میں بھی جی ہاں, گلگت بلتستان میں جو ہے وہ ایک بار پھر سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے, کیونکہ وہاں پہ کہا گیا کہ جی کہیں سے جو ہے وہ کوئی خودکش بمبار, وہ جو کہتے ہیں نا میرا پھٹنے کا دل کر رہا ہے. جی ہاں, اس قسم کے لوگوں کی اطلاع ملی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی واقعی میں آئے اور رمضان میں ایک بار پھر جو ہے کوئی مصیبت دیکھنے کو ملے. تو سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے. خیر سیکیورٹی ہائی الرٹ ویسے بھی رہنی چاہیے, اس لیے کہ پاکستان میں کب کون کیا کر بیٹھے کسی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. تو اس لیے سیکیورٹی ویسے بھی ہمارے یہاں میرے خیال ہے پورے سال ہی ہائی الرٹ رہنی چاہیے. لیکن ظاہر ہے کہ جنہیں سیکیورٹی دینی ہے وہ کسی اور ہی کاموں میں لگے ہوئے ہیں, تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے. جیسے کہ یہ پکچر دیکھیے آپ, اس میں کیا لکھا ہے میں آپ کو بتاؤں اگر, تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کہا یہ جا رہا ہے, قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہیں بھوک خوف, کہیں قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ تمہیں خوف بھوک سے آزماؤں گا, آرمی چیف. جی ہاں, اس پکچر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جی آرمی چیف کا کہنا یہ ہے کہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے میں تمہیں خوف سے اور بھوک سے آزماؤں گا. تو نیچے جو بلیک اینڈ وائٹ حصہ ہے نا, جو آپ کو نیچے ایک پکچر دکھائی دے رہی ہے, اس پہ لکھا ہے کہ جی وسائل پر قابض لوگ غریب کو بتاتے ہیں کہ بھوک خدا کی آزمائش ہے. جی ہاں, یعنی جو لوگ جنہوں نے ہر چیز کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے, وہ لوگ جنہوں نے ہر جو وسائل ہوتے ہیں یا جو فیسلٹیز ہوتی ہیں یا جو بھی لوگوں کے لیے چیزیں بنی ہیں اس پہ لوگوں کے قبضہ کر کے جو لوگ بیٹھے ہیں, وہ یعنی کہ ان میں مولوی بھی آ جاتے ہیں, ان میں ملا مافیا بھی آ جاتی ہے, اس میں کئی لوگ آ جاتے ہیں, اس میں بھائی لوگ بھی آ جاتے ہیں. تو جی ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ جی اگر آپ کے اوپر کوئی مصیبت آئی ہے, اگر آپ غریب ہیں, اگر آپ کے پاس کھانے کو نہیں ہے, اگر آپ بھوکے ہیں, بیمار ہیں, کچھ بھی ہیں, تو جی اللہ کی آزمائش ہے. یہ ہمارے یہاں ریلیجن بیچنے کا جو کاروبار کرتے ہیں اس میں یہی بات کی جاتی ہے. نہیں جی, خدا نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ جی میں تمہیں بھوک سے اور پریشانی سے اور غربت سے آزماتا ہوں. اگر ایسا ہوتا تو ساری آزمائشیں صرف غریبوں پہ ہی کیوں آتی ہیں؟ یہ جو بڑے بڑے گھوم رہے ہیں ہمارے یہاں لوگ, جسے کہتے ہیں نا کہ ملک چلانے والے, پالیسی میکرز, پولیٹیشینز, بیوروکریٹس, فوجی, ہمارے ایجنسی کے لوگ, ہمارے وہ بزنس کمیونٹی جو بہت زیادہ کماتی ہے, ہمارے ملا مافیا جو سارے وقت یہ بتاتے رہتے ہیں کہ جی سادہ زندگی گزارنی چاہیے, جی اصل زندگی مرنے کے بعد شروع ہوگی. تو اس لیے سادہ رہیے, سادے کپڑے پہنیے, سادہ کھانا کھائیے, یہ کہہ کر وہ بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں, اپنی کروڑوں کی گاڑیوں میں بیٹھ کے اپنے کروڑوں کے گھروں میں جا کے سو جاتے ہیں. اور یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ جتنے ملا ہیں ان سب کو دیکھ سکتے ہیں, چاہے وہ مولانا طارق جمیل ہو, چاہے وہ دوسرے ملا ہو, یہ کبھی آپ کو سیدھے سادے دکھائی نہیں دیں گے. ان کو ہمیشہ آپ بڑی بڑی گاڑیوں میں دیکھیں گے, ان کو ہمیشہ آپ اسی طرح سے دیکھیں گے کہ یہ عیش کی زندگی گزارتے ہیں اور عام پبلک سے کہتے ہیں بھوکے رہو, اپنی پریشانی اٹھاؤ, اور اس کے بعد جو ہے نا جی مرنے کے بعد کی لائف جو کسی نے ابھی تک دیکھی نہیں, کسی نے ثبوت نہیں دیا, اس کے لیے کہتے ہیں کہ جی سب کچھ جو ہے نا وہ اس وقت کے لیے رکھ دو, وہاں جاؤ گے تو بہت مزے آئیں گے, ایسی ویسی ویسی کیا کچھ ملے گا, یہ سب کچھ کہتے ہیں. لیکن اپنے آپ کے اوپر اپلائی نہیں کرتے. اپنے اوپر کوئی اگر اپلائی کرتا تھا تو وہ تھے عبدالستار ایدھی صاحب. عبدالستار ایدھی صاحب پاکستان
کے جو سٹیزن رہ چکے ہیں اور انہوں نے جس طرح سے اپنے عیدی ٹرسٹ بنایا اور اس کے بعد کام کیا کہ ان کو نہ صرف پاکستان میں بلکہ ہندوستان کے لوگ بھی ان کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں. وہ بالکل سادہ رہا کرتے تھے. ان کی کئی پکچرز ہم نے دیکھی سوشل میڈیا پر بھی اور ویسے بھی کہ ان میں یہ نہیں تھا کہ بڑی بڑی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں یا بڑے بڑے گھر میں رہ رہے ہیں. سادہ سا ان کے لباس ہوتا تھا, سادہ سا ان کا کھانا پینا ہوتا تھا, اور وہ بھاشن بھی نہیں دیتے تھے, سادگی کا بھاشن بھی نہیں دیتے تھے. میرے خیال ہے پاکستان کو اس وقت آسما جہانگیر اور عبدالستار ایدھی یا ڈاکٹر وہ جو ہے ہود بھائی, جی ہاں پرویز ہود بھائی, ان جیسے لوگوں کی ضرورت ہے, یا ڈاکٹر عبدالسلام جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. پاکستان کو یہ مولاناؤں کی اور اس طرح کے ایجنسی کے لوگ اور جو پولیٹیشنز اور لوگ اٹھ کر آتے ہیں نا, یہ جو عاصم سلیم باجوہ اور جنرل قمر جاوید باجوہ اور فیض حمید اور اس طرح کے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کو اس وقت عبدالستار ایدھی اور اسی طرح کے لوگوں کی ضرورت ہے جو پاکستان کو صحیح راستے پہ لے جا سکے. لیکن کب لے کے جائیں گے پتہ نہیں, ہمیں تو نہیں پتا. جیسے ہی پتہ لگا میں آپ کو بتا دوں گی, بے فکر رہیے. تو یہاں سے میرا بھاشن ہوتا ہے ختم اور میں یہاں سے چلتی ہوں اور آپ سے ملاقات ہوگی کل. اور کل ویسے بھی 1 اپریل ہے, پھول نہیں بناؤں گی آپ لوگوں کو, ڈونٹ وری. بالکل ویڈیو آئے گی اور ضرور آئے گی اور وہ آپ دیکھیں گے بھی, اور ساتھ ہی ساتھ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کے بٹن کو بھی کلک کر دیجئے اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کر دیں گے. جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو آئے گی فٹافٹ آپ کو پتہ لگ جائے گا. تو جی یہاں سے ہم چلتے ہیں, آپ سے بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.